سرحدی کشیدگی ایران کا افغانستان کے ساتھ بارڈر سیل کرنے کا فیصلہ 2021 میں افغانستان میں طالبان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد سے خطے میں دہشت گردی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے مختلف دہشت گرد گروہوں جن میں ٹی ٹی پی اسلامی ریاست خراسان اور دیگر افغان سرزمین پر موجود ہیں جہاں سے پاکستان اور ایران میں دہشت گردی کی کاروائیاں کرتے ہیں اس کے علاوہ پاک افغان اور ایران افغان سرحدوں پر کشیدگی اور جھڑپوں میں بھی اضافہ ہوا ہے پاکستان نے افغانستان سے متصل سرحد پر طویل باڑ لگا کر افغان سرزمین سے دہشت گردی کی دراندازی روکنے پر توجہ مرکوز کی جبکہ اب بڑھتی دہشت گردی سے تنگ آ کر ایران نے بھی افغان سرحد پر باڑ لگانے کا فیصلہ کر لیا ایرانی وزارت داخلہ کے مطابق چار آرمی بارڈر انجینئرنگ گروپس افغانستان کے بارڈر کو سیل کرنے کے لیے ایران کے شمال مشرقی علاقے میں کام کا آغاز کر چکے ہیں ایران کے جن صوبوں میں افغان بارڈر سیل کیا جائے گا ان میں مازن داران گلستان رضوی خراسان شمالی خراسان جنوبی خراسان اور سمنان شامل ہیں بریگیڈیئر جنرل حسن مکفی گرینڈ فورسز کمانڈر کے مطابق ایران افغان بارڈر پر خاردار تاریں باڑ اور 4 میٹر اونچی کنکریٹ کی دیوار تعمیر کرنے کے لیے ایرانی وزارت داخلہ نے 3 ارب ڈالر کا بجٹ مختص کیا ہے